لیکن یہ ہجوم یہ مجمع دیکھنے کے بعد میں جناب شفیق احمد انصاری صاحب سے عرض کرنا چاہتا ہوں کہ چناؤ آپ آنے والی تاریخ میں جیتیں گے انشاءاللہ. آپ جو آپ کی سیٹ ہے آپ اس پہ قبضہ پھر سے ضرور کریں گے, لیکن میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ سوال کی عوام کے دلوں پر آپ نے قبضہ کر رکھا ہے. تھوڑی دیر کے لیے سنجیدگی دے دیں, میں آپ سے وعدہ کرتا ہوں آپ شاعری روز سنتے ہیں, جو ہاشم فیروز آبادی آپ ٹی وی پر سنتے ہیں یا یوٹیوب پر جو دیکھتے ہیں اس میں آج آپ تھوڑا سا چینج کر رہے ہیں. یہاں جو میری حاضری ہوئی ہے اس کا سبب صرف یہ ہے کہ میرا جو رشتہ ہے تو یہ نہیں دکھ رہا شفیق احمد انصاری صاحب ایمانداری کا رشتہ ہے. جو ان کا برانڈ ہے وہ یہ ہے کہ ایماندار بہت ہے. میں کبھی سیاسی جلسوں میں شریک نہیں ہوتا, میں نے آنے سے قبل یہ گزارش کی کہ آپ کس آج کل کس پارٹی سے کیا ہے آپ کا پلان, وہی ہے جو آپ کی پارٹی کو آپ نے سفایا کہ نہیں میں نکلیے. تو میں نے کہا کہ جیت کے لیے دلوں پر قبضہ ضروری ہوتا ہے نہ کہ کسی پارٹی پر. میں اپنی بات شروع کروں اس سے پہلے آپ کو یہ واقعہ یاد آتا ہے وہ آپ تک پہنچانا چاہتا ہوں. اے سوار کے اچھے لوگوں, ایک گاؤں تھا گاؤں میں ایک مکان, یہ فوٹوگرافر پلیز بیٹھ لیں, بہت ادب کے ساتھ گزارش, بہت ادب کے ساتھ گزارش, تشریف رکھیے. میں سننے کی چیزوں دیکھتے کے لیے آپ تشریف رکھیے, بہت اچھی. میں ذکر رہا تھا ایک گاؤں تھا, گاؤں میں ایک مکان, مکان میں آگ لگ گئی, لوگ اپنے اپنے طریقے سے اس مکان میں لگی آگ کو بجھانے کی کوشش کرنے لگے. جب یہ منظر ایک چڑیا نے دیکھا تو چڑیا اس کوشش میں شامل ہو گئی. چڑیا قریب کی ندی پر جاتی, وہاں سے اپنی چونچ پر دو بوند جاتی اور جلتے ہوئے مکان پر ڈال دیا کرتی تھی. جب یہ حالات ایک کوئی نے دیکھے تو اس چڑیا سے پوچھا, اے چڑیا کیا تو پاگل ہو گئی ہے, کیا تجھے لگتا ہے کہ تیری چونچ کو دو بوند جلتے ہوئے مکان کی آگ کو بجھا دیں گے؟ تو اس چڑیا نے جواب دیا, اس کو ایک یہ منظر ایک کوئی ابھی دیکھ رہا تھا تو کوئی نے اس سے سوال کیا, اے چڑیا کیا تجھے لگتا ہے کہ تیری چونچ کو دو بوند جلتے ہوئے مکان کی آگ کو بجھا دیں گے؟ تو اس چڑیا کے ایتہاسک جواب پر آپ سے تالے مانتا ہوں. اس چڑیا نے کہا, بھائی کوئے میں بہت اچھی طرح جانتی ہوں کہ میری چونچ کو دو بوند جلتے ہوئے مکان کی آگ کو تو نہیں بجھا سکتی, لیکن یہ بھی جانتی ہوں جب اس مکان کے جلنے کی تاریخ لکھی جائے گی, جب اتہاس لکھا جائے گا تو میرا نام آگ لگانے والوں نہیں آگ بجھانے والوں کے پاس جائے گا. میں آپ سے بہت ادب کے ساتھ گزارش کرنا چاہتا ہوں.
போகாது. मुझे एक दर्जन फरमाइशों का हुक्म है, लेकिन मैं चाह रहा हूँ शेर मौजू के प्रति इजाजत है। कुर्सी पर बैठे मेरे मोहतरमा थोड़ा सा बॉक्स लगा पेश करता हूँ, सुनिएगा। खासतौर से मेरे शेर इतना ताजा है कि इसमें से भाप निकल रही है। शुरू करें। मंजर ये कह रहा है खुदा हो गया राजी, कोई ना कोई आमंत्रण बैठे मंदिर